Assalamu alaikum. My name is Romin Das from Kolkata. I'm an export executive. My question to Dr. Mr. Zakir Naik, the follower of Al-Hadith says, in Islam, there are only two festivals, that is Eid al-Fitr, Eid, and Eid al-Adha, Bakrid, and there are no other festivals in Islam. Is it correct? Please explain. And my second question is, in Islam, giving and taking interest or any kind of involvement with interest is sin. I mean, in Arabic, it is called haram. Now, is it possible for any Muslim to survive without involvement in interest in the present world? بھائی صاحب کا دو سوال ہے. پہلے سوال کیا کہ اہل حدیث کہتے ہیں کہ اسلام میں صرف دو ہی فیسٹیول ہے, دو ہی تہوار ہے, عید الفطر رمضان عید اور عید الاضحیٰ بقرعید. کیا صحیح ہے؟ قرآن اور حدیث کی روشنی میں صرف دو ہی تہوار ہے, دو عیدیں نہیں بول سکتے. ایک ہے عید الفطر جو رمضان مہینے کے بعد آتی ہے نیا چاند دکھنے کے بعد, اسی طریقے سے عید الاضحیٰ چاند دکھنے کے 10ویں تاریخ کو آتی ہے. یہ دو ہی تہوار ہے. اس کے بعد جتنے بھی تہوار ہے وہ کلچرل ہے, ڈپینڈنگ اپان دا کنٹری اینڈ دا ایریا. بٹ اسلام میں قرآن حدیث کی روشنی میں صرف دو تہوار ہے. آپ کا دوسرا سوال کہ اسلام میں انٹرسٹ ربا لینا دینا حرام ہے, اور اگر حرام ہے تو آج کی دنیا میں ایک انسان کیسے رہ سکتا ہے, کیسے جی سکتا ہے؟ قرآن میں تقریباً 8 جگہ ذکر آتا ہے ربا کا, اور کئی جگہ کہا گیا حرام ہے, اور خصوصاً سورہ بقرہ میں سورہ نمبر 2 آیت نمبر 278 اور 279 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ if you give up not your demands of riba, take notice of a vow from Allah and His Rasul. اگر آپ ربا کو نہیں چھوڑیں گے تو اللہ اور رسول آپ کے ساتھ جنگ کریں گے. یعنی ربا لینا حرام ہے. کیوں حرام ہے؟ آپ میری تقریر سنیے. انٹرسٹ فی اکانومی پروموگیٹ بائی دا قرآن. آپ کہتے ہیں کہ آج کی تاریخ میں, آج کے معاشرے میں کیا ربا کے بنا انسان جی سکتا ہے؟ میں جی رہا ہوں آپ کے سامنے, میں ربا لیتا بھی نہ دیتا بھی نہ, سخت خلاف ہوں. ارے بھائی آپ بولے انسان کو دنیا میں انٹرسٹ کے بنا لینا پاسبل ہے؟ میں نہیں لے رہا ہوں, اور الحمدللہ کئی مسلمان نہیں لیتے. میں یہ بھی جانتا ہوں کئی مسلمان لیتے وہ حرام کرتے. ربا لینا اور دینا, ٹیکنگ انٹرسٹ اینڈ گیونگ انٹرسٹ از حرام. اٹ از ون آف دا بگیسٹ سن ان اسلام. انٹرسٹ از پروہیبیٹڈ, ربا از حرام. For more details, refer to my video cassette, Interest Free Economy, promulgated by the Glorious Quran. Hope that answers the question.